پہلے تو میں اپنے اللہ اور اس کے رسول شکر گزار ہوں کہ اللہ پاک نے یہ عزت دی ہے، اور اس کے بعد میرے لیڈر علی امین خان، وزیر اعلیٰ علی امین خان گنڈا پور صاحب، اور ایم این اے فیصل امین خان، اور ہمارے میئر صاحب عمر امین صاحب، ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھ پر اعتماد کیا ہے، اور انشاءاللہ اعتماد کیا اس پر پورا اتروں. اور باقی آپ نے کہا ہے کہ بھائی مارکیٹ کمیٹی، مارکیٹ کمیٹی یہ مارکیٹ کی ہوتی ہے، جتنے بھی مارکیٹیں ہیں، سبزی فروٹ اور غلہ منڈیاں ہو گئی، شوگر ملیں ہو گئی، مطلب مختلف اس کے ایکٹ کو ابھی وہ کیا ہے، تو یہ سارے اس میں آتے ہیں مارکیٹ کمیٹی کے چیئرمین کے. تو انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ خوش اسلوبی سے اور اچھے طریقے سے اس کو چلائیں، اور جو ہمارے منڈی کے مسائل ہیں ان کو اچھے طریقے سے، آسان طریقے سے حل کرنے کی کوشش کریں. سبزی منڈی کے بھی مسائل ہیں، ہمارے غلہ منڈی کے بھی مسائل ہیں، ہمارے زمینداروں کے بھی بہت سے مسائل ہیں جن میں ان کو بہت مشکلات ہیں. تو انشاءاللہ ہم جو ہے نا ان سب کو ساتھ لے کر چلیں گے اور کوشش کریں گے. آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے وسائل اور ہمارے ملک پاکستان میں کیا صورتحال ہے، اس کے مطابق ہی ہم جو ہے نا جتنی کوشش کر سکیں گے، ہم زمینداروں کے جتنے مسائل ہیں، مارکیٹوں کے جتنے مسائل ہیں، یہ جو مہنگائی اور عجیب قسم کی صورتحال بنی پڑی ہے، اس کو کنٹرول کرنے میں انشاءاللہ کوشش کریں گے. سبزی منڈی ہے، سبزی اینڈ فروٹ منڈی ہے، اس میں بہت مسائل ہیں، کیونکہ بڑی اجلت میں آئی تھی یہاں پر، اس میں ڈسپلن نہیں ہے. اس میں روڈ ایک ہی ہے، اسی روڈ پر سات بستیاں ہیں، گاؤں ہیں، علاقہ ہے بہت سارا، وہ بھی گزرتے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ سبزی منڈی کے ٹریفک جو ہے نا وہ ہنگام ہوتی ہے، بہت زیادہ ہوتی ہے، اور خاص طور پر صبح کا ٹائم، اس وقت اسکول پر بچے آتے جاتے ہیں، بچیاں آتی جاتی ہیں، پرابلم بہت زیادہ ہے. ہم یہ کوشش کریں گے کہ اس کا دوسرا روڈ بھی نکالیں، اور باقی جو منڈی میں آپ کو پتہ ہے کہ یہ اب ہمارے ضلع ڈیر اسماعیل خان کی منڈی ہے، تو ہمارے جو پارٹی کا اور ہمارے خان کا اور علی خان کا جو ویژن ہے وہ بھی پورا کریں گے انشاءاللہ، دوسری منڈی بھی بنائیں گے انشاءاللہ. ہم اپنے قائدین کا، ہمارا لیڈر عمران خان کی کال کا انتظار کر رہے ہیں. ہمارا لیڈر جو ہمارا کے پی کا وزیر اعلیٰ ہیں علی امین خان کی کال کا انتظار کر رہے ہیں. سارے ورکر تیار ہیں انشاءاللہ. جس وقت بھی اگر یہ پی ڈی ایم کی جو فارم 45 کی حکومت ہے، اگر یہ رائے راست پر نہ آئی تو پھر تو ہمیں نکلنا پڑے گا، اور نہ سمجھیں کہ بھئی یہ خاموش پڑے ہیں، جب یہ لاوا پھٹ پڑا تو پھر یہ دیکھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں افتخار برزدی صاحب، چیئرمین صاحب کا اور اس کی پوری کابینہ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان سے ایک اچھا اقدام جس کے لیے منتخب کیا گیا. ان سے امید ہے انشاءاللہ یہ اس میں 100% دیں گے لوگوں کے جو مسائل ہیں، چاہے تجارت کے حوالے سے یا دکانداروں کے یا مارکیٹ کے، تو امید ہے انشاءاللہ یہ ان پہ پورا اتریں گے. اور سی ایم صاحب امین برادران صاحب ان کے ساتھ انشاءاللہ شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے.